सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें आने वाली नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। यकम रजब 1440 हिजरी बा मुताबिक 8 मार्च 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं मोहम्मद इमरान। घरेलू मुलाजमा का भी CV। रिक्रूटिंग एजेंसियाँ घरेलू मुलाजमाओं का CV भी फराहम किया करेंगी। एक एजेंसी की एहलकार खतून ने ये इतला देते हुए बताया कि यह फैसला इसलिए किया गया ताकि मुलाजमा के उम्मीदवार को मुनासिब हाल मुलाजमा के इंतखाब में सहूलत हासिल हो सके। CV में मुलाजमा के हवाले से मुकम्मल तफसीलात दर्ज होंगी। इंश्योरेंस कंपनियां इलाज की दरख्वास्त का जवाब 60 मिनट के अंदर फराहम करें। हेल्थ कौंसल। सऊदी हेल्थ इंश्योरेंस कौंसिल ने तमाम कंपनियों को हुक्म दिया कि वो इलाज की दरख्वास्त का जवाब 60 मिनट के अंदर फराहम करें, इससे ज़्यादा तहीर ना करें। ममलकत भर में 11 मिलियन सऊदी और मुकीम गैर मुल्की मेडिकल इंश्योरेंस कराए हुए हैं। इनमें गैर मुल्की की तादाद 61,37,566 और इनके ताबईन की तादाद 18,66,961 है, जबकि सऊदी मुलाजमीन की तादाद 12,21,460 और इनके ताबईन की तादाद 19,97,903 है। सऊदी अरब में मंजूर शुदा इंश्योरेंस कंपनियों की तादाद 27 है। इंश्योरेंस कौंसिल ने तवज्जो दिलाई है कि हंगामी हालत में मरीज को इंश्योरेंस कंपनी से पेशगी इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं होगी। अलमदीना अखबार ने इसकी तफसीलात देते हुए बताया कि हेल्थ कौंसिल इंश्योरेंस ने मेडिकल इंश्योरेंस कंपनी पर नई पाबंदी ये आयद की है कि वो इलाज के अखराजात की दरख्वास्तों का जवाब 1 घंटे के अंदर दें। इससे एमरजेंसी वाले मामलात मुस्तशना होंगे। हेल्थ इंश्योरेंस कौंसिल ने मदीना अखबार को तफसीलात देते हुए बताया कि वाज़िया किया कि मंजूरी OPD के मरीजों के हवाले से होगी, बशर्ते का एक इलाज की लागत 500 रियाल से ज़्यादा ना हो। कौंसिल का कहना है कि अगर इंश्योरेंस कंपनी इलाज के अखराजात बर्दाश्त न करने का अंदिया देगी तो ऐसी सूरत में इसे दरख्वास्त वसूल होने के 1 घंटे के अंदर अखराजात अदा न करने का जवाब भी पेश करना पड़ेगा। पेट्रोकेमिकल में सरमायाकारी गैर मुल्की कंपनियां मुनाफा तकसीम करने लगी। अल-फालेह। सऊदी वज़ीर तवानाई व सनअत व मादनियात खालिद अल-फालेह ने बताया कि सऊदी पेट्रोकेमिकल में सरमाया लगाने वाली गैर मुल्की कंपनियां मुनाफा तकसीम करने लगी। इन्होंने ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की है। इनमें से बाज़ वो हैं जो पेट्रोकेमिकल सनत के मुश्तरका मनसूबे में शरीक हैं, जबकि दीगर पूरा मनसूबा खुद चला रहे हैं। ये कंपनियां इब्तदाई 5 बरसों के दौरान ही मनसूबे पर लगाया गया बेशतर सरमाया वापस हासिल करने में कामयाब हो गई। फाले ने तवज्जो दिलाई कि गैर मुल्की कंपनियों को यह कामयाबी इसलिए मिली क्योंकि सऊदी अरब सरमायाकारी का पुरकशिश माहौल फराहम किए हुए है और सरमायाकारों को तजवीज़ भी दे रहा है। आदम हरमैन शरीफैन गैर मुल्की सनतकारों को लामहदूद तावन दे रहे हैं। अल-फाले ने कहा कि मुमलकत में मावन सनतों का मुस्तकबिल रोशन है। सऊदी फैक्ट्रियाँ प्लास्टिक भी तैयार कर रही हैं और इलेक्ट्रॉनिक आलात, कंप्यूटर, मोबाइल और गाड़ियों की सनत में कारआमद प्लास्टिक मवाद भी तैयार कर रही है। इन्होंने कहा कि सऊदी अरब को गाड़ियों के टायर तैयार करने की सलाहियत भी हासिल हो गई है। इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियाँ बनाने की भी पोजीशन में है। इन्होंने जुमेरात को रास अल हैर शहर का दौरा करके वहाँ मुतअद्दिद मनसूबों का मुआयना किया। मोबाइल डायरेक्टरी एप्लीकेशन ने हैकर्स पर निजी ख्वाहिश अयां कर दिए, सार्फिन परेशान। मोबाइल डायरेक्टरी एप्लीकेशन दलील ऐप ने हैकर्स पर मोबाइल में इस्तेमाल करने वाले लाखों सऊदी और गैर मुल्कों के निजी ख्वाहिश अयां कर दिए। ZDNet ने एक रिपोर्ट जारी करके बताया कि दलील ऐप इस्तेमाल करने वाले 50 लाख सार्फिन की निजी मालूमात हैकर तक पहुँच गई हैं। मोबाइल नंबर, मुकालमों का डाटा, ईमेल्स, फाइबर अकाउंट और मोबाइल इस्तेमाल करने वालों की सफ़ वगैरह शामिल है। सऊदी अरब के पास ममलकत समेत अरब मुल्कों में रब्ता करने वालों के नंबर्स अक्सरीन पर आ जाते हैं। 1 हफ्ते से इसका सिलसिला जारी है। इंटरनेट पर इसे कोड के बगैर खुला छोड़ दिया गया था। ZDNet ने तवज्जो दिलाई कि तशवीश का पहलू ये भी है कि जो लोग मोबाइल में लोकेशन एप्लीकेशन रखे हुए हैं, इनकी नकलो हरकत तक हैकर की रसाई हो गई है। इस किस्म की ज़्यादातर मालूमात सऊदी, मिस्री और अमाराती इस्तेमाल कर रहे हैं। नेट ने खबरदार किया कि लोकेशन एप्लीकेशन जानने से सार्फिन को खतरा लाहक हो सकते हैं। बाज़ यूरोपीय ममालिक के बाशिंदे और फ़लस्तीनी भी जद में आ सकते हैं, लेकिन इनकी तादाद ज़्यादा नहीं। इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी के माहिर समीर उल जुनैद ने आजल से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इन दोनों मुख्तलिफ एप्लीकेशन पर प्राइवेसी मुतासर न होने की ज़मानत से आ रही है। ये एप्लीकेशन स्मार्टफोन में आम है। खतरे का पहलू यह है कि हैकर्स मोबाइल से रब्ता करने वालों के नंबर हासिल कर सकते हैं।
مکالموں کے ریکارڈنگ تک بھی ان کی رسائی ہوگی۔ الجنید نے صارفین کو مشورہ دیا کہ وہ ایسی نجی معلومات کسی بھی حالت میں اپلیکیشن کے اندراج کے وقت نہ دیں جن کے یہاں ہونے سے وہ مشکل میں پڑ سکتے ہوں۔ اگر آپ کے موبائل میں اس قسم کی کوئی اپلیکیشن موجود ہو تو اسے مٹا کر موبائل ری اسٹارٹ کر لیں۔ بحیرہ احمر میں 4.50 شدت کا زلزلہ۔ بحیرہ احمر کے وسط میں زلزلہ ریکارڈ کیا گیا۔ ریکٹر اسکیل پر اس کی شدت 4.50 بتائی جا رہی ہے۔ سعودی جیولوجیکل سروے بورڈ کا کہنا ہے کہ زلزلہ القنفذہ اور اسیر سے 166 کلومیٹر سمندر میں تھا۔ زلزلے کا مرکز سطح سمندر سے 11.19 کلومیٹر گہرائی میں تھا۔ شہر سے دوری کی وجہ سے جھٹکے محسوس نہیں ہوئے۔ تمام حج ادارے نئے موسم کی تیاری کریں۔ گورنر مدینہ و سربراہ حج و زیارت کمیٹی شہزادہ فیصل بن سلمان نے تاکید کی ہے کہ تمام متعلقہ ادارے حج موسم 1440 ہجری کی تیاری جلد از جلد مکمل کریں۔ مختلف شعبوں میں اسکیموں اور پروگراموں پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ رمضان المبارک کے دوران عمرہ موسم کو کامیاب بنانے کے انتظامات کریں۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ حج موسم کی کامیابی کا ایک راضیہ بھی ہے کہ تمام اداروں نے مطلوبہ تیاریاں قبل از وقت مکمل کر لی تھیں۔ شمالی جدہ میں نئے 2400 مکانات۔ وزارت آبادی نے اعلان کیا کہ شمالی جدہ میں شہریوں کی رہائش کے 2 منصوبے نافذ کیے جائیں گے۔ ان کے تحت 2400 مکانات تعمیر ہوں گے۔ ان میں سے ایک کنگ عبداللہ اسپورٹ سٹی کے برابر میں فینان اور دوسرا مدینہ منورہ کے روڈ کے قریب 171.250 مربع میٹر پر قائم کیا جائے گا۔ دوسرے منصوبے کو الجوہرہ ریزیڈنس کا نام دیا گیا ہے۔ بیشتر فیصلے چہل قدمی کے دوران کرتا ہوں۔ الولید بن طلال۔ کنگڈم ہولڈنگ کمپنی کے چیئرمین شہزادہ الولید بن طلال نے بتایا کہ وہ 50 برس سے زیادہ عرصے سے روزانہ کم از کم 1.5 سے 2 گھنٹے چہل قدمی کرتے ہیں یا 1 گھنٹے سائیکلنگ کرتے ہیں، کبھی دونوں کام مل جل کر لیتے ہیں۔ انہوں نے روتانہ ہلیجی چینل کے معروف پروگرام یا ہلا بالارفج کو انٹرویو میں کہا کہ وہ بیشتر اہم فیصلے چہل قدمی یا صحرائی سفر کے دوران کرتے ہیں۔ انہوں نے سعودی اسپورٹس آرگنائزیشن کو سماج میں اسپورٹ کو رائج کرنے کے لیے ہر ممکن تعاون بھی کی پیشکش بھی کی۔ کفیل سے ہندوستانی کارکن کی وفاداری۔ ہندوستانی کارکن امین نے اپنے سعودی کفیل کے غسل اور تجہیز و تکفین میں حصہ لے کر کفیل کے تمام رشتہ داروں کو متاثر کر دیا۔ غیر ملکی کارکن اپنے سعودی اجروں کے ساتھ اخلاص اور وفاداری مختلف شکل و صورت میں کرتے رہتے ہیں۔ اس کا نیا اظہار ہندوستانی کارکن نے اس وقت کیا جب اس کے کفیل کا انتقال ہو گیا تو اس نے اصرار کر کے تجہیز و تکفین میں حصہ لیا اور پھر تعزیت وصول کرنے والوں میں بھی شریک رہا۔ مقامی شہری الخلافی نے بتایا کہ اس کے دادا سعد بن جبار الخلافی کا 3 روز قبل اسیر ریجن کی البشائر تحصیل کے ماتحت الفوہا میں کریا میں انتقال ہو گیا تھا۔ امین تقریباً 15 برس سے دادا کی خدمت کر رہا تھا۔ اسے ان کے انتقال پر بڑا دکھ ہوا۔ اس نے ضد کر کے تجہیز و تکفین میں شرکت کی۔ امین نے دادا کے اعضاء کے لیے کھانے کا بھی انتظام کیا۔ واٹر کمپنیاں اشتعال پھیلا رہی ہیں۔ رکن شورا۔ سعودی رکن شورا عبدالہادی العمری نے نیشنل واٹر کمپنی اور وزارت ماحولیات کی کارکردگی پر شدید نکتہ چینی کرتے ہوئے کہا کہ واٹر کمپنیوں کے تصرفات اشتعال انگیز ہیں۔ وہ شہریوں کو پانی کے جو بل دے رہے ہیں وہ غیر معتبر ہیں۔ وہ اپنا اعتبار کھو چکی ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ کنٹرول کا کوئی نگراں ادارہ اس کی سرگرمیوں پر مسلسل نظر رکھے اور اس کی کارکردگی کا تجزیہ کرے۔ شہریوں کو بل کی آگ میں جلسنے سے بچائے۔ العمری نے یہ بھی کہا کہ وزارت ماحولیات کی کارکردگی بھی ماحول سے میل نہیں کھاتی۔ ارامکو کے حصص کا نظام الاوقات تیار۔ سعودی وزیر توانائی و معدنیات خالد الفالح نے کہا کہ سعودی ارامکو کے حصص کا اجراء کا نظام الاوقات تیار کر لیا گیا ہے۔ سعودی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو حصص خریدنے کا موقع دیا جائے گا۔ حصص کا تعلق ارامکو کی آئل ریفائنریوں ماتحت کمپنیوں سمیت جملہ املاک سے ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب اب تیل پیداوار کے حوالے سے خود کفیل ہو چکا ہے۔ دنیا کے متعدد ممالک کو یومیہ 70 تا 80 لاکھ بیرل خام تیل برآمد کر رہا ہے۔ مختلف عالم منڈیوں کو یومیہ 10 لاکھ بیرل تیل مصنوعات فراہم کر رہا ہے۔ آئندہ برسوں کے دوران برآمد کی شرح بڑھانے کے لیے بھی کوشاں ہیں۔ سعودی عرب سیال گیس بھی برآمد کر رہا ہے۔ ریاض میں فوکس کا دوسرا سینما گھر۔ ماجد الفتیم نے ریاض کے القصر مال میں دوسرا سینما گھر قائم کر دیا۔ فوکس سینما 15 اسکرینوں پر مشتمل ہے۔
فوکس سینما نے ریاض شہر میں دوسرا جبکہ مملکت بھر میں تیسرا سینما گھر قائم کیا ہے۔ یہ ایک سینما گھر 27 جنوری 2019 کو جدہ کے ریڈسی مال میں کھول چکا ہے۔ مکہ اور مدینہ میں آج گرد آلود ہواؤں کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے توقع ظاہر کی ہے کہ آج جمعرات کو مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں گرد آلود ہواؤں کی ضد میں ہوں گے۔ نجران، ریاض اور شرقیہ میں بھی گرد و غبار کا سلسلہ رہے گا۔ مملکت کے شمال مغرب کا مطلع ابر آلود رہے گا۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے گزشتہ 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، سعودی عرب میں رہنے والے دوستوں کو شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔